अदब की दुनिया में एक अलग नाम, एक मुनफरद शख्सियत गुलाम नबी आतिश, तकरीबन 100 से भी ज़ायद उनकी किताबें, और आज जिस तरह से साहित्य अकेडमी ने उनको तहनीत पेश की, तो यकीनी तौर पे इससे न सिर्फ़ कलमकारों, मुसन्निफ़ीन और जो अदब से वाबस्ता लोग हैं उनकी हौसला अफजाई होती है, बल्कि इसे ज़बान को भी फ़रोग जो है वो हासिल होता है। अगर इस कश्र ज़बान हज़ कत करो, कश्र ज़बान हूँ सठा दुत डॉक्टर समीर सिद्दीकी साहब ऐसे वनकस मौजूद, यम जन आज तकरीब में शिरकत त कोर यमो, तो जन गुलाम नबी आतिश तिमन मुतल्लिक त कोर यमो अख खताब ती ये। समीर साहब चूँकि गो करो कश्र पटी कत क्या अमूमन यह वन कि अस हसा पे ज़बान लोल भरन। आज उस आतिश साहबनिस सिलसिलस मज पीपल एंड बुक्स अत उनवान तहत उस साहित्य अकेडमी हूँ प्रोग्राम, क्या तुम यसान वन यस अदबी शख्सियत? आतिश साहब यकीनन सानि कश्र ज़बान हुंद अख त्युत डेकटिक यमो जन शुर अदब पे बड़न तामत अत कश्र ज़बान मज वारिया कें लियोख अफसान, अत कश्र ज़बान हुंद फोकलोर, कश्र ज़बान मज शायरी करख। तो आतिश साहब बजात खुद बदब ही इज एन एरा इन हिमसेल्फ। यह कश्र ज़बान हुंद अख अहद साज, अख तारीख साज शख्स पान। तो यह सठा खुशकिस्मती कि आज जो आतिश साहब फेलिसिटेट आव कर साउथ कैंपस कश्मीर यूनिवर्सिटी मज, तो यहंद जिंदगी पे यहंद जीसतस मुतलिक डॉक्यूमेंट्री आई शाया कर। तो यह सठा फख्रच कत कि अस कोर यह इवेंट विटनेस। तुझा बासान कि वक्त अहम जरूरत कि अस पश्र ज़बान लोल भरन, क्या अंदर आय तम कथ ब्रोह कुन यम से जन पता चल कि पता लोग कि यह कदीम ज़बान, सास बद वज प्रोन ज़बान। तुझा बासान कि अस लोल भरन कश्र ज़बान जन सन अर्जत ज़बान, सोन न सिर्फ ज़बान होत आसान बल्कि ज़बान सन पहचान। तो कश्र ज़बान तीचा पेन कि सोन कलहन पंडित राज तरंगी लिश बाकी हिंदुस्तान मज तारीख लेखन आए तिमन ब्रो 500 वरी सन कलहन यह तारीख लिखन। तो कश्र ज़बान सा बागी बरस ज़बान, ललमाज हज ज़बान, यह शेखुल आलमी ज़बान, हब खतून। सान शुरन पज मनछुन पन्ने माज जे मज कत करनस कह, ताकि बकौले कसे दुबारा आलमस मज कश्रन हुंद नाव गछ रोशन। तो ललिता दित मुबारक बट तो तजी खान पैदा कर। आखिरस पे क्या मैसेज रोज, क्या पैगाम रोज तुहद द्रुस जम्मू कश्मीर के लोगन, स्पेशली अक्रॉस ग्लोब तो वनो कि ये जन कश्र रोजन वल, बोलन वल, पढ़न वल, लेखन वल। कश्र ज़बान मज करू कत, पन बच्चे करनयु कश्र, बाकी हेचन तम सास बज ज़बान, मगर इस बावत बल तिमन कश्र ज़बान अता कर सह मिल तुम कुनी पन माज जव मशरयु। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर समीर सिद्दीकी साहब हमारे साथ बात कर रहे थे। कुछ और लोगों से बात करेंगे जिनने आज यहाँ साहित्य अकेडमी के इस प्रोग्राम में शिरकत की। साहित्य अकेडमी की तरफ से जो आज प्रोग्राम मुनक़द हुआ यहाँ कश्मीर यूनिवर्सिटी के साउथ कैंपस में पीपल एंड बुक्स के अनुमान से, और स्पेशली आज के की जो शख्सियत थी, अदबी शख्सियत गुलाम नबी आतिश, और गुलाम नबी आतिश के बारे में जितना भी अंदर हमें देखने को मिला, सुनने को मिला, शायद ही जो अदबी दुनिया है, अदबी सर्कल है, बहुत ही कम ऐसी शख्सियात होती हैं। हमारे साथ प्रोफेसर शाद रमज़ान हैं जो हेड है यहाँ साहित्य अकेडमी के। सठा जान प्रोग्राम गसन और स्पेशली ये मतलब कलमकार, मुफक्किर तो बे शायर युंद दुत सठा। तो तुम करो सठा तारीफ। डॉक्यूमेंट्री डॉक्यूमेंट्री साहित्य अकेडमी बड़ जबरदस्त तरीके बनम, क्या वन? यसान वन कि गो वन बह कि आतिश साहब सठा बड़ शख्स साउथिक हंद बड़ शख्स, क्या जन लग भग 60-70 किताब लिखम। अच्छा वनकन ज़ैफुल उमर बे ब्या कत अचन गाश मगर तम पे दपान हे मे 5-6 किताब प्रान तैयार, तिमन दिम डॉक्टर गुलजार मदद मे तो बह कर तम एडिट तो गो हाथ पेट गो अत। दोम कत कि साहित्य अकेडमी सह बार बार यह यसान कि हसा गसन कश्र अदीब यम प्रत कुन जबान जन जतोल जबान रिकग्नाइज लैंग्वेज यमन अदीब गसन अवामी सतह पे वात। तम यह फायदे कि नव जनरेशन यमन जो चीज यह जबान सद मोहब्बत कह, दोम ये पथ शायरी गई क्या जन सड़ा असल शायरी आम कर। त्रेम किताबों रुझान यह गो कम,
لہذا ترے چیز ساہتیہ اکیڈمی ہند مراد غرض یہ کہ ترنوے چیز ہسا گھن نین بچن مز داخل گھن تمن گھِ اندری احساس گھن کہ زبان پانی ماجہِ زیو یہ اخ بچاؤ صحیح دویم یہ ات مز لٹریچر لکھنا آمت یہ سن پراپرٹی صحیح صحیح تریم اس زن کتابن رجحان کم کہ اگر زن کی تہ انٹرنیٹ تت فکر تران جملہ اگر اس کتاب پرو لائبریری مز بہت پرو کتاب تھی اگر وچو پرین جنریشن سہ سان کھت قابل تم پتہ سن جنریشن تم تہ تھوڑا پرمت لکھمت نو جنریشن یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں لیکن ان سہ انڈرسٹینڈنگ یس انڈرسٹینڈنگ سانہ پرانہ جنریشن تک وجہ کتاب پرن ست ملان تمیک روح اگر تھی علامہ اقبال شعر پریو اگر تھی غالب سن شعر پریو اگر تھی حافظ پریو اگر تھی قشر سوچ کرال پریو شیخ العالم پریو لل پریو کلامس پرن وز یم سات تھی کتاب پران امیک روح آٹومیٹکلی یہ داخل گژھان لہذا یہ سٹھا ضروری کہ اس پرو کتاب بیٚیہِ کروک پن شخص یم بڑ شخص تم کروک انٹروڈیوس زن اس نو جنریشن تو ازیک پروگرام تہ ساہتیہ ڈائریکٹر صبن تہ شکریہ بالکل وسیم باری صاحب سٹھا شکریہ جاوید صبن شکریہ ڈاکٹر گلزار شکریہ آتش صبن شکریہ کہ ات ضعیف العمر مز تو یم سات تہد ہمیشہ میسیج روزان قشرس دیو سا ود بو اکہ پھر بی شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں بس کار تھز راج رنج موج دولت بس باغ بڑ پراجہ کالج وراثت زبر ون میانس قدس رات مینا غزل ون میان اچھن سرم لاگان بہ قاشر زبان یمس قد ہمالیہ تھود یمس قد زبر ون کو تھود یمس زن اچھن سرم لاگہ غزل ونک بال تو یس زن پراجہ کالج یعنی پراچین کالج اس وراثت اس سہ کت کن تراون تو سن عرض سن پریزنت تو اس پہ یہ زبان رچن ورتاؤن تو پالن بہت بہت شکریہ پروفیسر شاد رمضان ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے اور یقینی طور پہ ڈائریکٹر ساؤتھ کیمپس سے بھی ہم بات کریں گے حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ڈائریکٹر ساؤتھ کیمپس پروفیسر وسیم باری سر خیر مقدم آپ کا یہ بتائیے کہ اس طرح کی تقاریب کا اہتمام عمل میں لانا اب آپ کا جو ہے وہ ایک زیور بن گیا ہے اور کہیں نہ کہیں اس سے کافی خوشی بھی ہوتی ہے ادبی سرکل میں کہ اس طرح کی جو شخصیات ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں اس بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے یونیورسٹیز ان جنرل جو ہیں وہ کسی بھی قوم کے ادبی میراث کو قائم رکھنے کے لیے اس کو پرزرو کرنے کے لیے ان کی ذمہ داری ہے جی اسی کا حصہ ایک ہم ہیں جی گو ہم کہیں نہ کہیں چوک بھی جاتے ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارا وہ مینڈیٹ نہیں ہے اسی کی ایک کڑی تھی آج ساہتیہ اکیڈمی کے ساتھ ہمارا کولیبریشن میں جو ہمارے کشمیر کے ایک بہت بڑے شاعر نثر نگار اور جنہوں نے پرٹیکولرلی کشمیر فوک لور پر بہت کچھ لکھا ہے اور اس حساب سے انہوں نے صدیوں کی ہسٹری کو اپنے ان الفاظ میں قید کر لیا ہے قلم بند کیا ہے تاکہ وہ اگلی پیڑھیوں تک پہنچائے ہسٹری ہم سب لوگ پڑھتے ہیں لیکن فوک لور اس حساب سے پڑھا جاتا ہے کہ اس میں اس قوم کا اس جگہ کا اس ایریا کا اس کے ساتھ ایک ایموشن بھی جڑا رہتا ہے وہ فوکلور اور ہسٹری میں وہ فرق ہے تو وہ شخص جس نے اس فوکلور کو ہمارے لیے قلم بند کیا اپنی پوری زندگی جیسے انہوں نے بتایا 80 سال کی انہوں نے دی تو ان کی سراہنا کے لیے ان کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ایسے اشخاص کو ایسی پرسنالٹیز کو جو ہے ریکوگنائز کریں ان کے کنٹریبیوشن کو ریکوگنائز کریں اور ایز یونیورسٹی ہم اس کے علامت دار بنے وہ کنٹریبیوشن یہی اس کا پورا مقصد تھا ہم ساہتیہ اکیڈمی کا بھی بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اس میں ہمارے ساتھ کولیبریشن کیا یہاں جو آج کی شخصیات ہے غلام نبی آتش صاحب جو ہیں وہ پرٹیکولرلی آپ نے سنا ان کی کیا اچیومنٹس ہے ایک شخص میں مجھے بڑا وہ آشچریہ سا ہوا کہ انہوں نے 100 کتابیں لکھی اس کا مطلب انہوں نے کتنی لمبی زندگی جی 80 سال میں انہوں نے ان کی لمبی 800 سال انہوں نے جی لی ہے ویسے بھی اور جو انہوں نے لکھ کے رکھا ہے اس میں بھی کئی صدیوں کا ذکر ہوگا اس لیے میں ان کو ان کا خراج عقیدت بھی پیش کرتا ہوں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنا کہ وہ انہوں نے اس قوم کے لیے یہ کام کیا اور میں اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ میں آج اس فنکشن کا ہوسٹ رہا بہت بہت شکریہ پروفیسر وسیم باری ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے کل ملا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسی ادبی شخصیات کو تہنیت پیش کرنا انہیں خراج تحسین پیش کرنا یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور جیسا کہ ہم نے خود بھی یہ محسوس کیا کہ ایک زبان کے تحفظ کو یقینی بنانا ہم سب کا فرض اولین ہے ظہور رضوی نیوز 18 نیٹ ورک اننت ناگ